بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ام المومنین حضرت ام حبیبہ رضی اللہ تعالی عنہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پہلے عبید اللہ بن جہش کے نکاح میں تھی. دونوں خاوند بیوی ساتھ ہی مسلمان ہوئے اور حبشہ کی ہجرت بھی اکٹھے ہی کی. وہاں جا کر خاوند مرتد ہو گیا اور اسی حالت میں انتقال کیا. حضرت ام حبیبہ نے یہ بیوگی کا زمانہ حبشہ ہی میں گزارا. حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کو پیام بھیجا اور نکاح کیا اور حبشہ کے بادشاہ کی معرفت نکاح ہو گیا. نکاح کے بعد مدینہ طیبہ تشریف لائیں. صلح کے زمانہ میں ان کے باپ ابو سفیان مدینہ طیبہ آئے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے صلح کی مضبوطی کے لیے گفتگو کرنا تھی. بیٹی سے ملنے گئے, وہاں بستر بچھا ہوا تھا. اس پر بیٹھنے لگے تو حضرت ام حبیبہ نے وہ بستر الٹ دیا. باپ کو تعجب ہوا کہ بجائے بستر بچھانے کے اس بچھے ہوئے کو بھی الٹ دیا. پوچھا کہ یہ بستر میرے قابل نہیں تھا اس لیے لپیٹ دیا, یا میں بستر کے قابل نہیں تھا؟ حضرت ام حبیبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ یہ اللہ کے پاک اور پیارے رسول کا بستر ہے اور آپ بوجہ مشرک ہونے کے ناپاک ہو, اس پر کیسے بٹھا سکتی ہوں؟ باپ کو اس بات سے بہت رنج ہوا اور کہا کہ تم مجھ سے جدا ہونے کے بعد بری عادتوں میں مبتلا ہو گئے. مگر ام حبیبہ کے دل میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جو عظمت تھی اس کے لحاظ سے وہ کب اس کو گوارا کر سکتی تھی کہ کوئی ناپاک مشرک باپ ہو یا غیر ہو حضور کے بستر پر بیٹھ سکے. ان کے والد بھی بعد میں مسلمان ہو گئے تھے. جب ان کا انتقال ہوا تو تیسرے دن خوشبو منگائی اور اس کو استعمال کیا اور فرمایا کہ مجھے نہ خوشبو کی ضرورت نہ رغبت, مگر میں نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا کہ عورت کو جائز نہیں کہ خاوند کے علاوہ کسی پر 3 دن سے زیادہ سوگ کرے. ہاں, خاوند کے لیے 4 مہینہ 10 دن, اس لیے خوشبو استعمال کرتی ہوں کہ سوگ نہ سمجھا جائے. جب خود اپنے انتقال کا وقت ہوا تو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کو بلایا اور ان سے کہا کہ میرا تمہارا معاملہ سوکن کا تھا اور سوکنوں میں آپس میں کسی نہ کسی بات پر تھوڑی بہت رنجش ہو ہی جاتی ہے. اللہ مجھے معاف فرما دے اور تمہیں بھی. حضرت عائشہ نے فرمایا اللہ تمہیں سب معاف کرے اور درگزر فرمائے. یہ سن کر کہنے لگی کہ تم نے مجھے اس وقت بہت ہی خوشی پہنچائی, اللہ تمہیں بھی خوش و خرم رکھے. اس کے بعد اسی طرح ام سلامہ کے پاس بھی آدمی بھیجا. دوستو, سوکنوں کے جو تعلقات آپس میں ہوتے ہیں وہ ایک دوسرے کو صورت بھی دیکھنا نہیں چاہتا, مگر ان کو یہ اہتمام تھا کہ دنیا کا جو معاملہ ہو وہ یہی نپٹ جائے, آخرت کا بوجھ سر پر نہ رہے. اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت اور عظمت کا اندازہ تو اسی بستر کے معاملہ سے ہی ہو گیا تھا. اللہ تعالی ہم سب کو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ایسی ہی عقیدت اور محبت نصیب فرمائے. آمین یا رب العالمین.